اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو کیا حال ہے ٹھیک ہیں تو بھی اسی ہے ٹھیک ہے تو یہ تو دوستو آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جو دوست میرے چینل پہ نئے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو شروع کریں ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں جی ناظرین آپ سٹارٹ کرتے ہیں اپنی ویڈیو جی ہاں ناظرین گندم کی قیمت میں کمی کا امکان ہے پنجاب گورنمنٹ کا بہت بڑا اعلان ہے گندم کی قیمت تقریباً 100 سے 200 روپے یعنی کہ پہلے 3800 سے 4000 روپے من تھی تو 200 سے یعنی کہ 3500-3300 تک ہو سکتی ہے پنجاب میں بہت ہی زیادہ گندم کی کمی قیمت کم ہونے کا امکان ہے جی ہاں ناظرین اب دیکھتے رہیے ہمارا چینل مزیدار ایسی ویڈیوز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ